पुरानी गार का राज लास्ट एपिसोड। हमजा इस अजीम दरवाजे के सामने खड़ा था। दरवाजे के नीचे सुनहरी रोशनी फैल रही थी, मगर उस रोशनी में खौफ फैला था। उसने आहिस्ता से डायरी खोली। आखिरी सफ़े पर सिर्फ एक जुमला लिखा था, दरवाज़ा खोलने से पहले पीछे देखो। हमजा ने फ़ौरन अपनी गर्दन पीछे घुमाई, मगर उसके पीछे कोई नहीं था, सिर्फ अंधेरा और खामोश गार थी। अचानक एक आवाज़ गूंजने लगी, तुमने पीछे क्यों नहीं देखा? हमजा के हाथ से डायरी गिर गई। वो आवाज़ हर तरफ से आ रही थी। फिर अचानक मशालें एक साथ बुझ गईं। पूरा हाल अंधेरे में डूब गया। हमजा ने अपनी टार्च चलाई, मगर टार्च भी अचानक बंद हो गई। उसके दिल की धड़कन तेज़ हो गई। तब उसे किसी के चलने की आवाज़ आई। कोई बिल्कुल उसके पीछे था। हमजा ने आहिस्ता से पलट कर देखा। वहाँ एक स्याह साया खड़ा था। साया बिल्कुल इंसान जैसा लगता था, मगर उसका चेहरा नज़र नहीं आता था। हमजा ने हिम्मत करके पूछा, तुम कौन हो? साय ने कोई जवाब नहीं दिया। वो आहिस्ता आहिस्ता हमजा की तरफ बढ़ा। हमजा ने एक कदम पीछे हटाया, फिर अचानक साया रुक गया। उसने अपना हाथ आगे बढ़ाया। उस हाथ में एक पुरानी चाबी थी। हमजा ने चाबी को गौर से देखा। चाबी बिल्कुल उसी निशान जैसी थी जो उसके दादा ने बनाया था। अचानक साया धुंध में बदल गया और अगले ही लम्हे गायब हो गया। ज़मीन पर सिर्फ एक चाबी पड़ी थी। हमजा ने कांपते हाथ से चाबी उठाई। उसी लम्हे दरवाजे पर रोशनी फैली। तीनों कदीम निशान रोशन हो गए। शेर का निशान सबसे पहले चमका, फिर अकाब का निशान रोशन हुआ। आखिर में सुनहरी चाबी चमकने लगी। हमजा ने चाबी दरवाजे में लगाई, लेकिन दरवाज़ा फिर भी नहीं खुला। अचानक दीवार पर अल्फाज नमूदार हुए, सच्चा वारिस अपनी कीमत अदा करे। हमजा ने ये पढ़कर रुक गया। कीमत? कौन सी कीमत? उसी वक्त ज़मीन ज़ोर से कांपने लगी। हाल की छत से पत्थर गिरने लगे। हमजा भागकर एक स्टोन के पीछे छुप गया। फिर एक खौफनाक आवाज़ सुनाई दी, ख़जाना चाहते हो तो पहले अपना सब कुछ छोड़ो। हमजा ने आंखें बंद कर लीं। उसे अपने दादा की बात याद आई, बेटा ख़जाना हमेशा सोना नहीं होता। हमजा ने अचानक आंखें खोल लीं। उसे समझ आ गया कि पहेली क्या थी। उसने अपनी जेब से नक्शा निकाला, फिर नक्शा ज़मीन पर रख दिया। उसके बाद उसने अपनी घड़ी उतारी और वो भी नक्शे के पास रख दी। फिर अपनी टार्च भी ज़मीन पर रख दी। अचानक गार बिल्कुल खामोश हो गई। दरवाजे के अंदर से आवाज़ आई, तुमने सही इंतखाब किया। अगले लम्हे चाबी खुद घूम गई। एक ज़ोरदार आवाज़ के साथ दरवाज़ा खुला। सामने एक लंबी सीढ़ी दिखाई दी। सीढ़ियाँ अंधेरे में नीचे जा रही थीं। हमजा ने नीचे देखने की कोशिश की, मगर आखिरी सीढ़ी नज़र नहीं आई। फिर उसे नीचे से रोशनी दिखाई दी, सुनहरी रोशनी, जैसे वहाँ सूरज छुपा हो। हमजा ने एक गहरा सांस लिया और पहली सीढ़ी पर कदम रखा। उसी लम्हे पीछे दरवाज़ा बंद हो गया। हमजा ने फ़ौरन पलट कर देखा। अब वापसी का रास्ता ख़त्म हो चुका था। उसने खुद को संभाला और अंधेरे में नीचे उतरने लगा। हर कदम के साथ आवाज़ बढ़ती गई। कभी किसी बच्चे के रोने की आवाज़ आती, कभी किसी बूढ़े की चीख, कभी किसी के मदद मांगने की आवाज़। मगर हमजा जानता था ये सब उसे डराने के लिए था। वो मुसलसल नीचे उतरता रहा। आखिरकार सीढ़ियाँ ख़त्म हो गईं। उसके सामने एक छोटा दरवाज़ा था। दरवाजे पर सिर्फ एक जुमला लिखा था, यहाँ से वापस कोई नहीं गया। हमजा ने दरवाजे को हाथ लगाया। अचानक अंदर से किसी ने दस्तक दी। एक बार, फिर दूसरी बार, फिर तीसरी बार। हमजा वहीं जम कर खड़ा हो गया, क्योंकि दरवाजे के दूसरी तरफ से एक जानी पहचानी आवाज़ आई, हमजा। ये आवाज़ उसके दादा की थी। हमजा वो आवाज़ दोबारा गूंजी। हमजा का दिल जैसे रुक गया हो। ये वाकई उसके दादा की आवाज़ थी। उसने कांपते हाथ से दरवाज़ा खोला। दरवाज़ा आहिस्ता आहिस्ता खुलने लगा। सामने एक छोटा सा कमरा था। कमरे में अजीब सी रोशनी थी और दरमियान में एक पुरानी कुर्सी थी। कुर्सी पर एक शख्स बैठा था। हमजा ने आंखें हैरत से खोल दी। वो शख्स बिल्कुल उसके दादा जैसा था। हमजा चंद लम्हे कुछ ना बोल सका, फिर उसकी आंखों में आंसू आ गए। दादा, क्या आप जिंदा हैं? वो शख्स मुस्कुरा कर खड़ा हो गया, मगर उसके चेहरे पर अजीब सुकून था। उसने आहिस्ता से जवाब दिया, मैं वो नहीं हूँ जिसे तुम समझ रहे हो। हमजा एक कदम पीछे हट गया। फिर आप कौन हैं? उस शख्स ने दीवार की तरफ इशारा किया। वहाँ एक बहुत पुरानी तस्वीर लगी थी। तस्वीर में 5 लोग खड़े थे। उनमें से हमजा के दादा भी थे, मगर उनके साथ एक अजीब शख्स और था, वही शख्स जो हमजा के सामने खड़ा था। हमजा ने हैरत से तस्वीर देखी। ये कैसे मुमकिन है? उस शख्स ने आहिस्ता जवाब दिया, ये तस्वीर 100 साल पुरानी है। हमजा के चेहरे का रंग बदल गया, मगर आप तो बिल्कुल वही हैं। वो शख्स खामोश रहा। फिर उसने एक पुरानी किताब उठाई। ये गार सिर्फ ख़जाना नहीं छुपाती, ये वक्त का राज भी छुपाती है। हमजा ने हैरत से पूछा, वक्त का राज? उस शख्स ने किताब खोल दी। उसमें गार का नक्शा बना था, मगर नक्शे में एक और रास्ता था। वो रास्ता मौजूद नक्शे में नहीं था। ये रास्ता वक्त के अंदर जाता है।
حمزہ نے حیرت سے کتاب دیکھی تو میرے دادا یہاں کیوں آئے تھے؟ اس شخص نے گہری سانس لی. تمہارے دادا خزانہ لینے کے لیے نہیں آئے تھے، وہ اپنے بھائی کو ڈھونڈنے آئے تھے. حمزہ چونک کر بولا میرے دادا کا کوئی بھائی نہیں تھا. اس شخص نے آہستہ سر ہلایا. یہی سب سے بڑا جھوٹ تھا. تمہارا دادا کا ایک بھائی تھا اور وہ اسی غار میں غائب ہوا. حمزہ کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں. وہ کہاں ہے؟ اس شخص نے سامنے والی دیوار دکھائی. دیوار پر ایک سنہری نشان تھا. اس نشان کے نیچے لکھا تھا جو اندر گیا وہ بدل گیا. اچانک دیوار میں دراڑ پڑنے لگی. پھر ایک خفیہ راستہ کھل گیا. اندر سے تیز سنہری روشنی آئی. حمزہ نے آنکھوں پر ہاتھ رکھا. روشنی کے اندر کچھ چمک رہا تھا. وہ شاید سونا تھا. مگر اچانک زمین زور سے ہلی. کمرے کی چھت سے پتھر گرنے لگے. اس شخص نے چیخ کر کہا حمزہ فوراً راستے میں جاؤ. حمزہ نے حیرت سے پوچھا اور آپ؟ وہ شخص مسکرایا. میرا کام صرف تمہیں یہاں لانا تھا. اب تمہیں خود فیصلہ کرنا ہوگا. حمزہ خفیہ راستے کی طرف دوڑا. پیچھے دروازہ زور سے بند ہو گیا. وہ تیزی سے آگے بڑھتا گیا. راستہ ایک بڑے غار میں کھل گیا. سامنے سینکڑوں صندوق رکھے تھے. ہر صندوق پر قدیم نشان بنا تھا. حمزہ کی سانس رک گئی. اس نے ایک صندوق کے قریب قدم بڑھایا مگر اچانک اسے آواز سنائی دی. حمزہ رک جاؤ. وہ آواز پھر اسی شخص کی تھی. ان میں سے کوئی صندوق مت کھولنا. حمزہ فوراً رک گیا. مگر کیوں؟ جواب آیا کیونکہ اصل خزانہ ان میں نہیں ہے. حمزہ نے حیرت سے چاروں طرف دیکھا. پھر اصل خزانہ کہاں ہے؟ کمرے کے آخر میں ایک بڑا پتھر تھا. اس پتھر پر وہی سنہری نشان تھا. حمزہ آہستہ آہستہ وہاں بڑھا. اس نے پتھر پر ہاتھ رکھا. اچانک زمین کے اندر سے آواز آئی صرف سچا وارث اصل دروازہ کھول سکتا ہے. حمزہ نے ایک ہتھیلی پتھر پر رکھی. سنہری نشان روشن ہونے لگا. پھر پتھر آہستہ آہستہ ہٹ گیا. اس کے پیچھے ایک چھوٹا راستہ تھا. راستے کے آخر میں ایک صندوق تھا. وہ صندوق باقی سب سے مختلف تھا. وہ مکمل طور پر سونے کا بنا ہوا تھا اور اس پر حمزہ کا نام لکھا تھا. حمزہ چند لمحے خاموش کھڑا رہا. پھر اس نے صندوق کی طرف ایک ہاتھ بڑھایا مگر جیسے ہی اس کی انگلیاں قریب پہنچی پورے غار میں ایک زوردار گونج ہوئی. حمزہ اب فیصلہ تمہارا ہے. حمزہ صندوق کے سامنے کھڑا تھا. اس کے ہاتھ مسلسل کانپ رہے تھے. صندوق پر اس کا نام لکھا تھا. اس نے آہستہ سے تالا چھوا. اچانک تالا خود بخود کھل گیا. صندوق کا ڈھکن آہستہ اٹھنے لگا. اندر سونے کے سکے چمک رہے تھے. قیمتی ہیرے بھی وہاں موجود تھے. قدیم زیورات اور قیمتی پتھر تھے. مگر سب سے اوپر ایک خط تھا. خط پر اس کے دادا کا نام تھا. حمزہ نے خط فوراً اٹھا لیا. اس نے کانپتے ہاتھوں سے خط کھولا. میرے پیارے حمزہ. یہ الفاظ پڑھ کر آنکھیں بھر آئیں. خط میں ایک آخری راز تھا. اگر تم یہاں تک پہنچ گئے ہو تو تم نے سب آزمائشیں مکمل کی. یہ خزانہ تمہاری ملکیت ہے مگر اسے صرف اپنے لیے مت رکھنا. اس کا ایک حصہ ضرورت مندوں کو دینا کیونکہ اصل دولت انسانیت ہے. حمزہ کچھ لمحے خاموش رہا. پھر خط کا آخری حصہ پڑھا. میں تمہیں کبھی مل نہیں سکتا مگر میری دعائیں ہمیشہ ساتھ ہوں گی. یاد رکھنا لالچ انسان کو تباہ کر دیتا ہے اور نیکی انسان کو ہمیشہ زندہ رکھتی ہے. حمزہ کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے. اسی لمحے غار زور سے ہلنے لگی. چھت سے بڑے پتھر گرنے لگے. حمزہ نے فوراً خزانہ سنبھالا. اس نے صرف ضروری چیزیں اٹھائیں اور پھر وہ تیزی سے راستے کی طرف بھاگا. پیچھے پوری غار ٹوٹ رہی تھی. راستہ بھی آہستہ آہستہ بند ہو رہا تھا. حمزہ نے پوری طاقت لگائی. وہ آخری دروازے تک پہنچ گیا. دروازہ بامشکل کھلا ہوا تھا. وہ تیزی سے باہر نکل گیا. جیسے ہی وہ باہر آیا غار کا دروازہ مکمل بند ہو گیا. ایک زوردار دھماکہ سنائی دیا. پہاڑ کی زمین بھی لرز اٹھی. حمزہ کچھ دیر وہیں بیٹھا رہا. وہ یقین نہیں کر پا رہا تھا کہ وہ واقعی زندہ باہر آ چکا ہے. صبح کی روشنی پھیلنے لگی تھی. سورج کی پہلی کرنیں پہاڑ پر پڑیں. حمزہ نے آسمان کی طرف دیکھا. اس نے دل ہی دل میں شکر ادا کیا. پھر وہ اپنے گھر کی طرف چل پڑا. راستہ بہت لمبا اور مشکل تھا مگر اب اس کے دل میں خوف نہیں تھا. اس کے پاس دادا کی نشانی تھی اور اس کے ساتھ ایک بڑا راز تھا. کئی گھنٹوں بعد وہ گھر پہنچا. اس کی ماں دروازے پر کھڑی تھی. حمزہ کو دیکھ کر وہ حیران ہو گئی. اس نے فوراً اسے گلے لگا لیا. تم کہاں چلے گئے تھے؟ حمزہ نے خاموشی سے جواب دیا. میں واپس آ گیا ہوں امی. اس نے گھر کے اندر قدم رکھا. پھر اس نے صندوق کھول کر دکھایا. ماں یہ سب دیکھ کر حیران رہ گئی. حمزہ نے اسے پوری کہانی سنائی. اس نے دادا کا خط بھی پڑھ کر سنایا. ماں کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے. اگلے دن حمزہ نے فیصلہ کیا. اس نے خزانے کا بڑا حصہ بیچ دیا. پھر اس رقم سے ایک سکول بنایا.
غریب بچوں کے لیے تعلیم کا انتظام کیا، اس نے ایک چھوٹا سا ہسپتال بھی بنایا اور ضرورت مندوں کی مدد شروع کر دی، مگر غار کا راز ہمیشہ چھپا رہا۔ حمزہ نے کسی کو راستہ نہیں بتایا، اس نے دادا کی ڈائری سنبھال کر رکھی اور اسے اپنے گھر میں محفوظ کر دیا۔ کئی سال گزر گئے، حمزہ کی زندگی مکمل طور پر بدل گئی، مگر ایک چیز کبھی نہیں بدلی، اس کے دل میں دادا کی یاد اور اس غار کا خوفناک راز۔ ایک رات حمزہ نے ڈائری کھولی، اس کے آخری صفحے پر نئے الفاظ تھے: کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی۔ حمزہ حیرت سے ڈائری دیکھنے لگا، پھر نیچے ایک اور جملہ ظاہر ہوا: اگلا وارث شاید تمہارا بچہ ہوگا۔ حمزہ کچھ لمحے خاموش رہا، پھر اس نے ڈائری بند کر دی۔ اس نے مسکرا کر کہا: کچھ راز راز ہی رہنے چاہیے۔ اور یوں 100 سال پرانی غار کی کہانی ختم ہوئی، مگر اس کہانی کا اصل سبق باقی رہا۔ خزانہ انسان کو امیر بنا سکتا ہے، مگر نیکی انسان کو عظیم بناتی ہے۔ لالچ ہمیشہ انسان کو کمزور کرتا ہے اور سچ ہمیشہ راستہ دکھاتا ہے۔ اگر زندگی میں کامیابی چاہتے ہو تو دولت کے پیچھے مت بھاگو، اپنے کردار کو مضبوط بناؤ، ضرورت مندوں کا سہارا بنو، کیونکہ دنیا کی سب سے بڑی دولت انسانیت اور اچھے اعمال ہیں۔ اور شاید یہی وہ خزانہ تھا جسے حمزہ کا دادا بچانا چاہتا تھا۔ ہمارے چینل کو فالو اور سبسکرائب لازمی کریں۔ آپ کے تعاون کا شکریہ۔